अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। कैसे हैं आप सब? हम उम्मीद करते हैं कि खैरियत से होंगे और एंजॉय कर रहे होंगे अपने दिन को भरपूर तरीके से। और हम आज आपके लिए लेकर आए हैं सिलसिला नॉवल निगहबान आंचल की एपिसोड 12, जिसको आपके लिए लिख रही हैं सना सुफियान खान। तो चलते हैं नॉवल की तरफ, मगर उससे पहले एक रिक्वेस्ट, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए, आइकन बटन दबाना ना भूलें ताकि हमारी नई और प्यारी वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले और आप कोई एपिसोड मिस ना कर सकें। तो चलते हैं नॉवल की तरफ। रात का फसो-खेज माहौल और चमकते चांद की रोशनी अपने उरूज पर थी। सितारे अपनी चमक दमक बिखेर कर हर एक राही को रास्ता दिखाने के लिए अपने अपने मदार में बड़ी शिद्दत से घूम रहे थे। वो लॉन्च में ही बैठी हुई सोचों में गर्क थी। न जाने कितने घंटे बाद सोचों के धागे को जुदा करते हुए वो अब उठने ही लगी थी जब उसके कमरे से कुछ गिरने की आवाज़ सुनकर फौरन उठ खड़ी हुई। नाराज़गी या बदगुमानी अपनी जगह, लेकिन वो अपने फ़राइज़ में किसी भी किस्म की कोताही नहीं कर सकती थी। दरवाज़ा खोलकर जैसे ही अंदर दाखिल हुई तो अंधेरे ने उसका इस्तकबाल किया, लेकिन स्लाइडिंग खुली होने की वजह से चांद की पूर्णम चांदनी ने कमरे में मध्यम रोशनी की हुई थी। उसे फ़ौरन हाथ बढ़ाकर लाइट ऑन की और जैसे ही नज़र सामने उठी तो हैरत की ज़्यादती से आंखें वाह हो गईं। वो बड़ी मुश्किल से बेड से टेक लगाए अपनी शर्ट की बटन खोल रहा था। तकलीफ की शिद्दत से चेहरे पर पसीने की बूंदें चमक रही थीं। वो सुन होते जहन के साथ ही फौरन उसके करीब पहुंचकर बेड पर बैठ गई। ये क्या कर रहे हैं? तकलीफ भी बढ़ सकती है और टाँके भी खुल जाएंगे। कम से कम एक बार मुझे आवाज़ दे लेते, मैं यहीं तो थी। फिक्रमंदी से उसे डपट कर हाथ उसकी शर्ट के बटन पर रखने चाहे थे जब वो गुस्से से उसकी तरफ देखता लबों को भेज गया। वो उसके हाथों को बेदर्दी से झटकना चाहता था, लेकिन ये उसके लिए बहुत मुश्किल था। वो खामोश था और उसकी ये खामोशी अरीहा को बहुत अजियत दे रही थी। उसने अपने कपकपाते हुए हाथों पर काबू पाने के बाद उसकी शर्ट की बटन खोलकर पहले एक बाजू निकाला, फिर उसी तरह दूसरा बाजू निकाल कर शर्ट लेकर वॉशरूम में चली गई। होठों पर कुफल लगाकर वो बस उसकी कार्रवाई देख रहा था, जो वॉशरूम से टॉवल भिगो कर ला रही थी। उसकी पलकें झुकी हुई थी। वो समझ सकता था कि इन झुकी हुई पलकों के पीछे शर्म और हया है, और शर्म और हया तो औरत का जेवर होता है। उसके करीब ही दोबारा बैठकर भीगे हुए टॉवल से बाजू, गले और सीने को साफ करने के बाद वो उठ खड़ी हुई। अलमारी से नई शर्ट निकालकर उसे पहनाते हुए बटन बंद करने के लिए हाथ बढ़ाया था जब वो खुद बटन बंद करने लगा। अरीहा उठकर बाहर निकल गई, जबकि वो पीछे बैठा उसकी हरकतों पर गौर व फिक्र करने लगा। 10 मिनट बाद वो खाने की ट्रे लिए उसके कमरे में दाखिल हो गई। ट्रे उसके करीब रखकर वहीं सोफे पर बैठ गई। बिना हाथ खाने की तरफ बढ़ाए ही वो उसकी तरफ देखकर बोलने पर मजबूर हुआ, क्योंकि उसे मालूम था वो भी भूखी होगी। उसकी मोहब्बत में नहीं, बल्कि उसे तन्हा खाना खाने की आदत नहीं थी। दुश्मनी निभानी है तो मुझसे निभाओ, लेकिन खाना वक्त पर खा लिया करो। आओ खा लो। उसकी आवाज़ समा तक पहुँचते ही उसे चौंक आ गई। वो फ़ौरन सोफे से उठकर बेड पर बैठ गई और बिना तमाशे के खाने में मशगूल हो गई। शाज़िम भी खाने में मसरूफ़ हुआ। खाना ख़त्म होने के बाद उसके हाथों में दवाइयाँ देकर ट्रे किचन में रखकर दोबारा वो कमरे की तरफ गई। वो लेटे लेटे ही हाथ साइड टेबल की तरफ बढ़ा रहा था। शायद उसे अपना मोबाइल चाहिए था। कुछ चाहिए तो मुझे बोले, मैं कर दूंगी, आम से लहजे में कहते उस तक पहुंचने के बाद झुककर मोबाइल फ़ोन उसे पकड़ाना चाहा, जिसे उसने छूना तो दूर देखना तक गवारा ना किया। क्यों नौकरानी बनकर यहाँ आई हो क्या? तंज में डूबी आवाज़ उसके कानों तक रसाई हासिल करते हुए उसे चौंका गई। क्यों बीवी नहीं करती क्या काम, चाहे वो ज़बरदस्ती ही मुसल्लत की गई हो तो भी? वो भी इस बार खुद को बाज नहीं रख सकी थी। लहजे में नमी घुली थी। आज फिर वो लम्हा बड़ी शिद्दत से याद आया था। कल तक तो तुम मेरा नाम लेने की रवादार नहीं थी, फिर आज बीवी के ओहदे पर कैसे फाइज हो गई? उसके सर्द लहजे में कही गई बात सुनकर वो बिना कोई भी जवाब दिए बेड की दूसरी जानिब जाकर कंफर्टर मुंह तक लेते हुए लेट गई। उससे मुकाबला करना उसे अच्छा नहीं लग रहा था। शाज़िम ने उसकी खामोशी देखकर अपने तड़पते हुए दिल को डपटते तिरछी नज़र उस पर डाली, जो मुंह तक कंफर्ट दुरुस्त करके लेट गई थी।
دونوں کے درمیان بس ایک ہاتھ یا اس سے بھی کم کا فاصلہ تھا۔ شاذم اس کے رویے پر نظر ثانی کرتے ہوئے آنکھیں موند گیا۔ آج ہفتے بھر بعد کہیں جا کر زبیر چلنے پھرنے کے لائق ہوا تھا، لیکن اس کی سوچوں کے دھاگے ابھی تک وہیں کہیں اس بند گھر میں قید تھے۔ سائرس نے اس کا خیال کسی بچے کے مانند رکھا تھا، لیکن زبیر اس کی حرکات و سکنات پر غور و فکر کرنے کے ساتھ ہی اس کے لیے فکر مند بھی تھا۔ یہ چھوٹا سا گھر ان کے زیر استعمال تھا، جہاں وہ کئی سالوں سے ایک ساتھ رہتے ہوئے آئے تھے۔ زبیر اپنے کمرے سے نکل کر چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتے ہوئے اس کے کمرے کی طرف بڑھا تھا۔ ساحل اور سراج کسی کام کے سلسلے میں باہر تھے، لیکن سائرس گھر پر ہی تھا۔ وہ اپنے کمرے کی بالکنی میں کھڑا شہر کی مصنوعی روشنیوں کا نظارہ کر رہا تھا، لیکن ذہن ابھی تک اس لفافے میں اٹکا پڑا تھا۔ اس کے دل کی حالت بہت ابتر تھی، وہ خود کو بھی سمجھنے سے قاصر تھا۔ کیسی تڑپ تھی جو اسے جینے نہیں دے رہی تھی، لیکن اس کو لگتا تھا کہ بس یہ ایک وقتی لگاؤ تھا جو وقت کے ساتھ ہی ختم ہو جائے گا۔ اس ایک ہفتے میں وہ ایک دن بھی سکون سے نہیں رہا اور نہ راتوں کو چین کی نیند سو سکا۔ وہ سوچوں میں اتنا غرق تھا کہ اس کو زبیر کی موجودگی تک محسوس نہیں ہو سکی۔ 5 منٹ تک زبیر وہیں رکھی کرسی پر بیٹھ کر اس کو خاموشی سے دیکھتا رہا، پھر بڑے سکون سے اس کو جھٹکا دیا۔ کیا نام ہے؟ کہاں رہتی ہیں؟ اس کی آواز سے زیادہ اس کے سوالوں نے اسے چونکا دیا تھا۔ وہ اس سرابی کیفیت میں مبتلا اپنی کلائی میں پہنے بریسلٹ کو گھمانے لگا۔ نام؟ معلوم نہیں انہوں نے کیا نام رکھا ہوگا۔ سوچوں میں غرق وہ بڑی ہی آسانی سے اس کے سوالوں کے جواب دے چکا تھا، جس کا اسے احساس تک نہیں تھا۔ اس کے بازوں پر اس نرم وجود کا لمس ابھی تک محسوس ہو رہا تھا۔ وہ اپنے بازوں کو دیکھتے ہوئے زیر لب مسکرایا تھا۔ ویسے تم کس کی بات کر رہے ہو؟ اب اس نے آنکھیں چھوٹی کیے زبیر کا جائزہ لیا، جو اس میں معلوم نہیں کیا ڈھونڈنے کی کوشش کر رہا تھا، جس کو آپ تب سے سوچ رہے تھے اور جس کو سوچتے ہی آپ کے ہونٹوں پر مسکراہٹ آ گئی تھی۔ اب کی بار زبیر بھی مسکرایا تھا، کیونکہ ایسا پہلی بار ہوا تھا جب وہ تھوڑا کنفیوز نظر آ رہا تھا۔ میں تو اس پرنس کو سوچ رہا تھا جس نے میرے ان بازوں میں آنکھیں کھولی، جس نے مجھے یہ محسوس کروایا کہ میرا دل ابھی پتھر نہیں ہوا، اس میں احساسات اور جذبات کی جگہ باقی ہے۔ نامحسوس انداز میں اپنے دل پر ہاتھ رکھتے ہوئے زبیر کو دیکھا، جو اس کو ہی دیکھ رہا تھا۔ چند پل بعد اس نے اپنے موبائل فون میں کچھ ڈھونڈنے کے بعد اسکرین زبیر کے سامنے کی، جہاں ایک چھوٹا سا وجود دل موہ لینے والے انداز میں مسکرا رہا تھا۔ اس تصویر کو دیکھ کر زبیر کو جھٹکا لگا تھا۔ مطلب اس نے لڑکی کے بارے میں پوچھا تھا اور یہاں بھائی صاحب بچے کے خیالوں میں گم تھے۔ بچہ تو سچ میں بہت پیارا ہے بھائی، لیکن سوچیں کہ یہ کسی کا بیٹا ہے، اس سے آپ کا لگاؤ ٹھیک نہیں ہے، کیونکہ بچے کے باپ کو برا بھی تو لگ سکتا ہے۔ زبیر دور کی کوڑی لایا تھا، جسے سن کر وہ اپنے لبوں کو بے دردی سے بھیج گیا۔ چند پل بعد اس نے اپنی جیب سے ایک لفافہ نکال کر اس میں رکھی چین کو اپنی ہتھیلیوں میں رکھتے ہوئے لفافہ زبیر کو پکڑا دیا۔ پڑھ کر سناؤ کہ اس میں کیا لکھا ہے زبیر؟ اسے خود کی ہی آواز کسی دور کھائی سے آتی محسوس ہوئی۔ اس نے فوراً لفافہ اپنے ہاتھوں میں لیتے ہوئے اسے کھول کر پڑھنا شروع کیا، اور جیسے جیسے وہ پڑھ رہا تھا ویسے ویسے ہی سائرس کو اپنے دل کی دھڑکنیں گہرائیوں میں ڈوبتی محسوس ہوئیں۔ آپ نے میری اس وقت مدد کی جب میں خود کو ہی بھول چکی تھی۔ میں آپ کا یہ احسان کبھی نہیں چکا سکتی، آپ کی قرضدار بھی ہوں، لیکن اس کے لیے یہ میری چین رکھ لیں۔ ابھی میرے پاس پیسے نہیں ہیں، لیکن کچھ دنوں بعد باقی کے پیسے بھی یہیں ہاسپٹل میں بھیج دوں گی، جو آپ تک پہنچا دیے جائیں گے۔ میں آپ کی شکر گزار ہوں اور مجھ پر جو احسان آپ نے کیا ہے اس کا قرض ادا کر کے بھی چکا نہیں سکتی۔ بہت شکریہ آپ کا، اللہ آپ کو اس کے بدلے میں جزائے خیر دے۔ اس چھوٹے سے ٹکڑے پر لکھے یہ الفاظ موتیوں کی صورت بکھرے ہوئے تھے۔ زبیر خاموش ہوا تھا۔ وہ تھوڑا بہت سمجھ گیا تھا، لیکن اسے خاموش رہنے میں ہی بہتری جانی۔ زبیر، ساری ڈیٹیل چاہیے مجھے 2 دن کے اندر اندر، چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ کل سے تم اسی کام پر لگو، اور ہاں، یہ ہمارے درمیان ہی رہنا چاہیے۔ وہ لفافہ موڑ کر دوبارہ اپنی جیب میں رکھتے ہوئے سرد لہجے میں مخاطب ہوا۔ اس کی بات سن کر وہ اس بات میں سر ہلاتے ہوئے وہاں سے اٹھ کر اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔
ایک بہت اہم مشن کے تحت اسے میگھالیہ بھیجا گیا تھا۔ میگھالیہ کا شمار ہندوستان کے خوبصورت صوبوں میں ہوتا ہے۔ میگھالیہ ہندوستان کے مغربی حصے میں واقع ہے۔ یہ صوبہ خوبصورتی میں بے مثال ہے۔ میگھالیہ کی دارالحکومت شیلانگ ہے۔ رات کے پہر ہی وہ نکل گیا تھا۔ میگھالیہ میں کوئی ایئرپورٹ نہ ہونے کی وجہ سے وہ گوہاٹی ایئرپورٹ پر اترا تھا۔ وہاں اپنے انتظار میں کھڑے اپنے ساتھیوں کے ہمراہ ہوٹل پولو ٹاورز پہنچا۔ وہاں اس کے انتظار میں کھڑے اس کے ساتھیوں کے ہمراہ وہ 4 ویلر کے ذریعے ہوٹل روانہ ہوا۔ ہوٹل پہنچنے تک رات ہو گئی تھی۔ اپنے کمرے میں پہنچ کر فریش ہونے کے بعد وہ فوراً روانہ ہوا تھا۔ بلیک پینٹ پر گرے ٹی شرٹ زیب کیے، اس پر سیاہ لیدر کی جیکٹ پہنے ہوئے، بالوں کو بھی ترتیبی سے ماتھے پر بکھرائے وہ بہت جاذب نظر لگ رہا تھا۔ اپنے بیگ میں کچھ ضروری سامان لیتے ہوئے کمرے سے باہر نکلنے سے پہلے بلیک ماسک پہننا نہیں بھولا۔ 20 منٹ کی مسافت پر واقع ایک چھوٹے سے کاٹیج میں پہنچ کر 3 اور لوگوں سے ملا جو اس وقت وہاں موجود تھے۔ سر، ہماری انفارمیشن کے مطابق یہ 3 جگہ ایسی ہیں جہاں اس کے ہونے کا امکان ہے۔ رافیل کی پوری گینگ یہیں سے ملک کے مختلف حصوں میں منشیات فروخت کرتی ہے، اور یہی نہیں، نہ صرف ان کی جڑیں ملک کے اندر مضبوط ہیں بلکہ ان کے کانٹیکٹس ملک سے باہر بھی ہیں۔ نقشے پر انگلی رکھتے ہوئے ایک آفیسر اس کو بتا رہا تھا۔ جرائم پیشہ گروہ کے اصولوں میں سب سے بڑا اصول یہ ہے کہ اپنے ساتھ ملوث لوگوں کی تب تک حفاظت کرنا جب تک انہیں یقین ہو کہ یہ ان کے لیے کام کر رہا ہے، لیکن جیسے ہی ان کے ساتھ وفاداری کا ثبوت نہ ملے وہ فوراً اس شخص کے پیچھے لگ جاتے ہیں اور اسے مارنے سے بھی دریغ نہیں کرتے۔ اس نے اپنے خیالات کو فوراً لفظوں کا پہراہن پہنایا تھا۔ اس قدر انسانی نفسیات کی پکڑ پر وہ سب داد دیے بغیر نہیں رہ سکے۔ سمجھ گئے سر کہ ہمیں کیا کرنا ہے، ان میں سے ایک فوراً اعتماد بھری مسکراہٹ سے بولا۔ یاد رہے، جو بھی شخص ہو آپ لوگ اس تک نہ پہنچے بلکہ اسے خود تک لائیں۔ اس کے بعد اگلا قدم ہم اس رافیل کے سینے پر رکھیں گے۔ وہ سنجیدگی سے کہتے ہوئے ان کے ساتھ آگے کا لائحہ عمل تیار کرنے لگا تھا۔ 3 گھنٹے بعد وہ وہاں سے ہوٹل روانہ ہوا تھا اور پہنچ کر کھانا کھانے کے بعد لمبی تان کر سو گیا۔ کشتی بھی نہیں بدلی، دریا بھی نہیں بدلا، اور ڈوبنے والوں کا جذبہ بھی نہیں بدلا۔ بیش ہے شوق سفر ایسا ایک عرصے سے یار ہوں، منزل بھی نہیں پائی، رستہ بھی نہیں بدلا۔ پہاڑوں کا دلکش نظارہ جسے دیکھ کر آنکھوں میں ٹھنڈک اتر جاتی تھی، جھرنے کے پانی کی آواز کسی موسیقی سے کم لطف نہیں دے رہی تھی۔ ہرے بھرے دلکش باغات اور چشموں کے درمیان پہاڑوں کی گود میں بسا تورا شہر ایک حسین وادی کے روپ میں جانا جاتا تھا۔ ایک بے حد دلکش چشمے کے سامنے بنے پتھر کے چبوترے پر وہ دونوں بیٹھے ہوئے تھے۔ یہ حسین نظارہ بھی اسے خود میں کھونے سے روک رہا تھا۔ بہت مبارک ہو میرے یارا، ہمیشہ خوش رہو، شاد و آباد رہو۔ میں تمہارے نکاح میں شامل نہ ہو سکا، اس کے لیے مجھے بہت افسوس ہے۔ اس کے ساتھ بیٹھے ایان علی نے اسے اپنے گلے لگاتے ہوئے مبارکباد پیش کرنے کے ساتھ دعاؤں سے نوازا تھا۔ ان 20 دنوں میں ایک بھی دن ایسا نہیں گزرا تھا جب اس کی یاد ذہن کے پردے پر نہ لہرائی ہو۔ اس سے مبارکباد وصول کرتے ہوئے اس کا دل بے اختیار شدت سے دھڑکا تھا۔ ان دنوں میں ایک بھی بار اس سے بات نہیں کر سکا تھا۔ بہت شکریہ، چلو نکاح نہ صحیح ولیمے میں شرکت کرنے کے لیے تیار رہنا۔ اس نے مصنوعی مسکراہٹ چہرے پر سجا کر اسے آفر دی، جس پر وہ بے ساختہ کہکا لگا اٹھا۔ اس کے ذہن کے پردے پر وہی روئی سرخ آنکھیں اور خوف زدہ چہرہ گھوما تھا۔ کیا کچھ نہیں تھا ان نظروں میں جسے آج بھی یاد کرتے ہوئے وہ بے قراری سے ٹہلنے لگا۔ ان دونوں کے درمیان بہت مضبوط رشتہ قائم ہو چکا تھا، پھر کیوں وہ دوری اختیار کیے ہوئے تھا؟ کیا وہ اپنے احساسات اور جذبات بدلنے سے ڈر رہا تھا؟ اس کی سوچوں کا محور وہی تھی جو شاید نہیں، یقیناً اب اس سے اور بھی زیادہ بدگمان ہو گئی ہوگی۔ وہ اس کو سننا چاہتا تھا، اسے اپنا یقین دلانا چاہتا تھا، لیکن اپنے فرائض کو پورا کرنے کے لیے اسے یہاں آنا پڑا تھا۔ ان 20 دنوں میں رافیل کے ایک ایک ٹھکانے پر انہوں نے اپنے خفیہ کیمرے لگا دیے تھے، لیکن ابھی تک اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوا تھا۔ ان کے آنے سے پہلے ہی وہ انڈر گراؤنڈ ہو چکا تھا۔ اس کے پیچھے کسی بہت اثر و رسوخ والے افراد کا ہاتھ تھا، جس وجہ سے انہیں وقت لگ رہا تھا۔ یہاں کا کام اب ایان علی دیکھنے والا تھا۔
तब तक के लिए उसे एक बहुत अहम चिप लेकर यहाँ से राह हेडक्वार्टर में जाना था। अयान अली उसके साथ ही पला बड़ा था और फिर उसके साथ ही राह ज्वाइन करने के साथ ही अब हर मिशन में साथ होता था। इनकी दोस्ती बहुत गहरी थी। एक दूसरे के साथ को वो दोनों किसी खूनी रिश्ते से भी ज़्यादा अहम करार देते थे। चारा हमने डाल दिया है, बस अब इंतज़ार करना है कब वो भी चाहते हैं। अयान ने पानी में पत्थर फेंकते हुए मिशन के तहत उसे आगाह किया। ये बड़ी मछली है दोस्त, और बड़ी मछली पकड़ने के लिए सब्र तहम्मुल के साथ साथ वक्त भी दरकार होता है। KN हाथ झाड़ कर उठ खड़ा हुआ था, क्योंकि रात 2 बजे की उसकी दिल्ली की फ्लाइट थी। 1 मिनट भी ना बैठने वाला इंसान आज 8 दिनों से बेड पर पड़ा हुआ था। उसकी चिड़चिड़ाहट उरूज पर थी। दोनों के दरमियान वही लक्का छुपी का खेल जारी था। इनके दरमियान सरमोहरी की दीवार हायल थी, जिसे दोनों ही गिराने के रवादार नहीं थे। आज काम वाली दोपहर में ही छुट्टी लेकर चली गई थी। अरिहा रात का खाना तैयार कर रही थी, साथ ही साथ सोचो कम है वह उसी दुश्मनी जां के इर्द गिर्द हसार किए हुए था। बेध्यानी के बाइस उसका हाथ बड़े बुरे तरीके से जल गया था। उसके मुंह से बेख्तियार चीख बुलंद हो गई। शाजिम मोबाइल हाथ में लिए बेड पर दराज था। जब उसकी बुलंद होती चीख सुनकर बेख्तियार उठकर बिना चप्पल पहने ही उसकी आवाज़ के ताक़ुब में तेज़ रफ्तारी से चलता हुआ किचन में पहुंच गया। सामने ही वो सिंक में लगे नल के पानी के नीचे हाथ के खड़ी नजर आई। क्या हुआ है? बड़ी नरमी से इस्तफसार करते हुए उसके करीब पहुंचकर उसके हाथों पर नजर डाली, जहां हाथ की पुश्त सुर्ख हो चुकी थी और उस पर छोटे छोटे आंवले उभरते मालूम हो रहे थे। हाथ बड़े बुरे तरीके से जल गया था। उसके पूछने पर अरीहा ने जवाब देना तो दूर की बात, उसकी तरफ चेहरे का रुख तक नहीं किया। फिर भी वो इस वक्त अना का मसला बनाए बगैर नरमी से उसका हाथ पकड़कर अपने सामने कर गया। क्या ज़रूरत थी तुम्हें कुछ करने की? देखो कितना बुरा जल गया है, ख्याल नहीं रख सकती अपना? अपने लिए उसकी फिक्र देखकर उसकी डांट में नरमी महसूस करते ही उसकी आंखों से एक बेदर्द आंसू गिरा था। कोई अपना ख्याल कैसे रख सकता है भला? और यहाँ तो मुसल्लत की गई बीवी को कौन पूछता है? रुंधी हुई आवाज़ में शिकवा बरामद हुआ था, जिस पर चौंक कर शाजिम ने सर उठाया था। वो फौरन अपना हाथ उसके हाथ से निकालते हुए कमरे की तरफ बढ़ गई और वो पीछे खड़ा उसके रवैये पर गौर व फिक्र करता रह गया। चंद पल बाद किचन कैबिनेट से बर्नौल निकाल कर कमरे का रुख किया। उसके शिकवे के बाद उसके आंसू देखकर वो तड़प उठा था। उसके आंसू उसे तकलीफ पहुंचा रहे थे। नाराज़गी अपनी जगह, लेकिन वो इस वक्त उसे यूं ही तो छोड़ नहीं सकता था। दूसरी तरफ बेड पर वो पैरों को नीचे किए ही बैठी हुई थी। उसकी तरफ पुश थी, लेकिन फिर भी उसकी सिसकियों की आवाज़ सुनकर वो जान चुका था कि वो रो रही है। हाथ जला था, पर उसका रोना शाजिम को कोई और कहानी सुनाता हुआ लगा। अपने लबों को भेजते हुए वो उसके पास बेड पर बैठ गया। मुझे नहीं लगवानी, और आप मेरे लिए परेशान होने का दिखावा बंद कर दें। तकलीफ़ होती है मुझे बहुत। अपने हाथों को दुपट्टे में छुपाए हुए नजरें फर्श पर मरकूज किए सिसकों के दरमियान कहती वो उसे भी तकलीफ से दो चार कर गई। दवा लगाने दो अरीहा। उसे सफाई देने के बजाय नरमी से उसकी तरफ हाथ बढ़ाया था। वो नफ़ी में सर हिलाते हुए उससे दूर खिसकी। नहीं, उसकी आंसू में रवानी आई। जलन इतनी नहीं थी जितना उसे रोना आ रहा था। वो खुद अपनी इस हरकत पर नादिम हो रही थी, लेकिन इस वक्त खुद को संभाल पाना मुश्किल लग रहा था। रिहा प्लीज़। अब की बार वो मन्नत पर उतरा। उसकी इस कदर नरमी पर वो बेख्तियार उसके चेहरे को देखने लगी। उसकी बेखबरी का फ़ायदा उठाते हुए उसने नरमी से उसका हाथ पकड़कर उस पर क्रीम लगाई थी। फिर उठकर वॉशरूम से हाथ धोकर दोबारा उसके करीब बैठ गया। तुम मेरा हिस्सा हो रिहा, फिर तुम्हें ऐसा क्यों लगता है कि मैं दिखावा करता हूँ? कब यकीन करोगी कि ये दिखावा नहीं है, बल्कि हमारे माबैन रिश्ते की कशिश है। उसके बहते अश्कों को अपनी उंगलियों की पोरों पर समेटकर उससे यकीन मांगते वो अपनी आंखों पर से पुष्ट डाल चुका था। मुझे बोलने के बजाय डॉक्टर सबा को प्लीज़ क्यों बोला आपने? इतने दिन से आपके घर पर हूँ, लेकिन आपने एक भी दिन उससे बात नहीं की। दुश्मनी ही सही, पर राब्ता ख़त्म तो नहीं करते। वो सिरे से आंसू साफ करते हुए बेड से उतरने लगी थी,
جب شاذم نے نفی میں سر ہلاتے ہوئے اس کے بازوں کو پکڑ کر رخ اپنی طرف مڑا تھا۔ میں ناراض تھا اور ابھی بھی ہوں، لیکن تمہیں تکلیف دینے کا سوچ بھی نہیں سکتا۔ ابھی تمہیں بھی تو پلیز کہا ہے نا، اس لیے اب رونا بند کرو۔ اور دوسری بات، یہ گھر صرف میرا نہیں ہے بلکہ تمہارا بھی ہے۔ صرف یہ گھر ہی نہیں، تم مجھ سمیت میری ہر چیز پر حق رکھتی ہو، اس لیے کبھی یہ بات دوبارہ مت کہنا۔ وہ اس کا چہرہ اپنے دونوں ہتھیلیوں کے درمیان لیے بڑی محبت سے گویا ہوا۔ اس نے جواباً ایک شکوہ کنہ نگاہ اس پر ڈالی، جس پر اس نے اپنی آنکھیں میچ لیں۔ آپ کو تکلیف ہو رہی ہوگی، چلیں ٹھیک سے لیٹیں، میں ابھی کھانا لے کر آ رہی ہوں۔ اس کی ہتھیلیوں کی گرمی اپنے اندر تک اترتی محسوس ہو رہی تھی، اس لیے وہ فوراً حواسوں میں لوٹتے کپکپاتے ہوئے لبوں سے کہتی اس کا تکیہ درست کرنے لگی۔ شاذم اس کے گریز پر لبوں کو آپس میں پیوست کیے اپنی جگہ پر پہنچ کر دراز ہوا، اور وہ کھانا لینے کے لیے کچن کا رخ کر چکی تھی۔ جی دوستوں، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ کیسی لگی آپ کو یہ آج کی ایپیسوڈ؟ یقیناً پسند آئی ہوگی تو جڑے رہیے گا ہمارے چینل کے ساتھ، جہاں بہت جلد ہم ایک نئی ایپیسوڈ لے کر آئیں گے۔ ٹل دین ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔